ਇਹਦਾ ਮੀਡੀਆ ਸਰਵਿਸ ਚੈਨਲ ਯੂਟਿਊਬ ਤੇ ਚੱਲਦਾ ਏ ਯਜ਼ਦਾਨੀ ਸ਼ਹੀਦ ਮੀਡੀਆ ਸਰਵਿਸ ਇਹਦਾ ਮੀਡੀਆ ਸਰਵਿਸ ਚੈਨਲ ਯੂਟਿਊਬ ਤੇ ਚੱਲਦਾ ਏ أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم وأذن في الناس بالحج يأتوك رداءً وعلى كل ضامر يأتين من كل حج عميق محترم شاگرد گرامی قادر اور معزز سامعین السلام علیکم تہاڈے سامنے کہ میں مسئلہ حج بیان کراں حج اسلام پاک دا پنجواں حکم ہے پہلا حکم اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له واشہد ان محمدا عبده ورسوله دوسرا حکم نماز تیسرا حکم روزہ چوتھا حکم زکات اور پنجواں حکم حج میرے نزدیک سب تو افضل رکن ارکان خمسہ وچوں حج تسی شاید دل پوچھو کہ کیوں نماز دیہڑیاں پنج روزے سال کے تین چوبیس سال ہو گئے نا پاپ نوائیں نہیں بڑے
بندیاں بھی کایا پنڈ چھٹی دے پنڈ بھی کایا نہیں پڑی آخر نام محمد پورا رکھ لیے ٹھیک نہیں چلو میں لاتے ہوں گیا اترا کسی آپ تھان سر سڑ گیا وہاں اتنے کتنے میری تجویز ہے کہ اپنے پنڈ محمد پورا آخر کرو سن جلدا تھی چند سال ہے تجربہ کر کے سب گورنمنٹ مجبور ہوگا جی نام بدل دے اصل لاہور چاہے ہوا نام بدل دیتے سڑکوں کے روڈوں کے سارے گل کہی ہوئی ملا سے بھی ضرور موڑے میں چاہنا اور تو میں ٹیکسن والے جڑے نے وہ میرا ہی تو بال دے ٹیکو ہو جاتا ہوگا پہلے ٹیکو مگر پھر ٹیکسن گاہ کرو پڑا گئے مگروں رکھے گاہ گڑو رکھے ہاں جی دونوں کا ہو گیا جرانا اور آخر لگا چل میری پہ چلا گئے اور پڑکے تو اڑکے تو اس فوس اتنے بہ گئے کدے پرلی ریک اتنے بہ جائے کدے کسی جنگل کے پیشاب سے جا پوے وہ آخر لگا تو میرے کتنے لے آ گئے تینوں کچھ نہیں سن لگتا بابا نہیں جانتی گل بھائی اگر توبہ کر میں تو بول نہیں گڑے گڑے اچھا اگر تیرا پنڈ میں دیکھوں چنگا کتنے کو آوا تو اگر چوڑے کا چون کرنے آ جا آنا چنگا یہ میرے پسند ہے وہ نا دور سمجھ جی نا دیش ہے تے ایسی اکھوں پانا برابری پی وہ چور سنگھ نہیں بن دیتا اس پنڈ نہیں چور کانا ہی رکھا کہڑے پنڈ چلا گیا اور جتنے چور کانا ہے اتنے چلے اسی طرح رہا سارے زمانے بہرحال آپ تے لاگے نے کھان گئے ڈوگرا دیا مڑ بڑی پینا لیا بلوچن یہ دونوں مسلمان پارٹیاں ہجے دونوں مسلمان پارٹیاں تو لڑ پتیاں کے زمانے اکبر کے زمانے یہ آپس میں لڑنا لڑ لڑ کے دونوں مسلمان پارٹیاں ہی سن دونوں ہی واجب القدر نہ بندے نہ بندے گئے دونوں واجب القدر سن ایڈیا لڑائیاں لڑیاں کہ ہزار لاشا بنا مسلمانوں نے مسلمانوں نے پھر وہ یہاں دیا قبر مری آخر وہاں دیا قبر مری آخر ڈوگرا کو روڈ بہتے ہو گئے بلوچاں بچا غریباں دیا مریاں بن گئی مر بلوچاں دے خاندانی ڈوگرا دیا دونوں فری کہنے دیر مار چھتی ہی دے وہاں دیا مریاں بن گیا وہاں دیا خاندان انسان نے بڑا کچھ کیا سوچ بڑا کچھ ایسا لگتا ہے بھائی میں وہ آخر لگا ہے آج اتنے چور کر منڈی آئی ہاں تین ہم کمیٹی کے بال اتنے پوچھ لے کالے خان جا پوچھا کہ کالے خان ملنا بگیچی چاہیے ہاں یہ جا فون کی یار بات مل گیا گھر گل لگ گئے آخر لگے آ گیا آگے آخر لگے تین سیر کر لے گیا چمیلی کے فل اتنے اگیا نگ لا کے سونگ سونگیا اگے آئی خوشبو کی گل کیوں نہیں آئی پورا پھر رہا وہ موتی اوپر لے گیا گلے مرتبان گلے نسترن گل فلانا گل فلانا اخیر پہ آ گیا گل گلاب گل ایسے گلاب گلاڑیاں نے نکا رہی خوشبودار کے متر کر دے اکھ لگا اتنے لا کے نک جتنا لایا نا تو ہوگا سر نہیں کرنا دے رہا ناسا جرا جان ناسا گاہ کی اور میری مان نے تھوڑا تو وہ ہرایا اس ناسا وہ آخر لگا کل دن اتریا جب تک ناسا تو حسد کا گو آنا کرنے تیری سمجھ قرآن کیوں آوے تو سنت کیوں آوے تیری سمجھ تیریا ناسا گوا بڑا شرک دے فکر کرتے حسد یہ کٹ پہ خدا واسطے نہیں میں ڈٹ سو میرے والا کھلی چھٹی میں کوئی ملبا نہیں پاؤں گا انہیں بندے کا تینوں کھلی چھٹی جا کے سو تو جی کن سٹ رہی نک چو کن سٹ تو پھر اس میدان میں آ میں بھی اسی خاندان کا بندہ جہے قبر کی پوجا کرتے ہیں اس خاندان کا میرا ساتھی کوئی تو ہوگا میرا گوانڈی
شاید ہے ہو کوئی اب کہنے والے یار بچارے شاہ سلمان کی پہلے پوجا کر دے رہے پنڈ میں چوندی سی کہ شاہ سلمان قبر کو مرتا کوئی نہیں شاہ سلمان ہونا پھر جس نے رب نے توحید دی یہاں نو کہیں گل آ جڑے سجاد بیٹھے نے جس نے رب نے توحید بخشی دینا پھر ایک جلا جلا وہ اٹھا توحید والا وہ جا بگل بڑا سر شاہ سلمان آدھے سن پکیاں ایک لا کے بگل بڑا وہ پرواہ سن میں دیکھا لو پرواہ کی عادت ہے لکڑا کچھ سک جی ٹاڑیاں اسی طرح وہ لاوے کوئی نہ ڈردا ڈردا تو لاوے میہ پہن سیال دے وہ چڑیا آ کر دن کی چڑی نہ کوٹا نہ کری وہ اکھ لگا بھی بالن ہے نہیں مر گئے بالن کھو بھوکے اکھ لگا بھی شاہ سلمان ہے مل آؤ موڑے سکے یہ اتے گیا جا کے تو موڑے پن پن دیا سکھ سکھا نے بھی ویکیا پہ یہ موڑے پن جانا نہیں آنا آخر بھی آپ شاہ سلمان ٹھل لوں خیر وہ پن پن سٹی جایا آخر لگا میاں تیری دیکھ کے تو لت بن دیا تو تم نہ کر اس طرح آخر لگا تھی نہ کچھ آخر کری رہو میں جانا تو شاہ سلمان جا کے چڑھ گیا اتنے پن پن سٹ جائے وہاں اگے نا تو پتا ہوگا بریک سوائیاں بڑا وہ سارا خان کرے واج ہوئی بن گیا کر کے مسلے وا کے انہوں آخے اگوں سا دعا انہوں آخے اور میں سکیاں سکیاں لاؤں تو کتنے لیں گے میں سکیاں سکیاں لاؤں لوگ وہ لوگ نے اللہ کا فضل اللہ جنہ نے دنیا کے بت بننے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک کو ہدایت لے کے تو دنیا کے بت بننے نیڑے تیرے تھے ہزار بت ہو گے چھ کے بت اللہ عقل دے تو کچھ ہوش تو کم لیا کرو آج سے بزرگ کی کتنے خان کا ہے اب اتنے پہاڑ نے پانی نکی شاہکوٹ شاہ کوٹ اتنے جسے میلہ لگتا بڑی بڑی دوروں جنگلات آئی ہے جتنا ساڈے کرارے شریف کا میلہ بڑا سکھا نے جانا تے مار اتنے سفتیں کرنی تے کی ایک واقعہ دسا جی کرارے شریف کا سکھان کا ٹولا تریا ہو تم میرے ہاتھوں سے تم دے تم میرے گاؤں سے گاجر بجے نال گاؤں دے آؤ اگوں آ گئی کرارے کی حد آئے دین داری دیکھ لو کرارے کی حد آ گئی تو رکھ لگا پریوار اور گاہ پیر نہ مارے ہاتھ میں پہلا کرارے والے شیر شاہ کی سفت کر لو بابے شیر شاہ کی سفت لگے نے کر وہ کرارے گل اور بھی رسی کلیاری چومبڑے والے نے بھی امر ہی رکھی کیا دل کو خیر کرنوں ایک جگہ وہاں جو بہت دوجا سی نا انہوں گایا کہ تفت کر وہ آتا ہے سفت ہونے لگی پنڈا والی چو پنڈ سنی دا پر آتا کہڑا کلیارا تیور نارا بابے شیر شاہ والا اڈتی چور دستی چاہ لگا تلا میلیا پہ وہ کچھ بنتا پھر میلیا پہ وہ کرتے پھر اللہ معاف کرے میں پوچھا ایک دن میں کہ بابا بابا جی کا نام کچھ اور چاہیے ہے شاہ صاحب جی ہوئے تو تھی یہ نام کرتے ہو نو لاکھ ہزاری جب سوچنے کی گل ہے نو تھوڑی جی نام نہیں سکتے نو لاکھ ہزاری پہلے دسو نا کیوں تمہیں کوئی پتا تمہیں یہ کنسرن نہیں کوئی نہیں انہوں نے پوچھا جائے بڑے بڑے حسابی نے نو لاکھ ہزاری نو لاکھ ہزاری کے من یہ پوچھا بھی کیوں انہیں آخیا اس واسطے کہ نو لاکھ ہزار بار اس نے قرآن مجید پڑھیا زندگی چ نو لاکھ ہزار بار بلے بلے بڑی بولتی ہے بھائی مولانا کرو بھی میرے کو چکر پہ پھر میں جا کے اتنے سمجھایا لاہور پھر آخر لگے بابا تیرے تل گئے ابھی نہیں مینو روکنا نہیں کرتا کانفرنس کی لائن کو اچھا نو لاکھ ہزاری
نو لاکھ ہزار والا قرآن پڑھیا کیوں جی پڑھیا لکھیا چھوکری ہو جی نامی دسویں اٹھویں پڑھ دے نو لاکھ ہزار ہی ہے تو تے پاس گنتی ایک وزن ہے تو نو لاکھ ہزار ان پتا ہو سکتا ہے نو لاکھ ضرب ہزار پھر گل بنو نا پھر گل بن گئی نو لاکھ نو ہزار نال ضرب دیں گے تو کی بنتا ہے نو لاکھ ضرب ہزار نوے کروڑ بنتے ہیں نوے کروڑ قرآن پڑھیا بابا جی شرط شاہ کوٹ والے نوے کروڑ قرآن کیونکہ نوے کروڑ قرآن پڑھنا ہو تو عمر کتنی چاہیے تے نزدیک میرے نزدیک مسئلہ یہ ہے اول تو ستارہ روز کا پڑھو تو تیس دن قرآن لوگ بارہ قرآن سال میں مکاؤ تو جی تھی اس کو بند کرنا تو پھر ایک منظر روز بھی پڑھو سات منظر قرآن ستی دن ختم کرو کہ جی ہو تو جی اس کو بھی بند کرنا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری تصویر مقدار یہ ہے کہ جن تین دن تو بند جلدی پڑے وہ تو سمجھا کچھ نہیں تین دن ختم کر لو دس پارے روز سے تھوڑے نہیں گوار تک اٹھتا ہے جسے دس پارے پڑھنے پہ مگر میں بزرگ کی رحمت واسطے یہ مقدار بٹا دینا قرآن روز کا رکھ لو روز کا قرآن کیوں نہیں ہوتے نہیں کچھ سارا ہوتے تو سارے نے تیس پارے روز کے پڑھنے کم ہے تے جے تسی آکھو پر ارحمن دا الف تے وناہ دا سین تے بولے لیے اس اس بن گیا اس اس آکھیا تے قرآن پڑھیا گیا اس آکھیا تے قرآن پڑھیا گیا اس آکھیا تے قرآن پڑھیا گیا کیوں جی پڑھ لے انہوں پڑھ نہ کھو گے سبحان قرآن رول دا مندے ہو پر قرآن رول دا کو کھو کھو ہو گئے پڑھ لے تو شاید منی جائے گا یہ واسطے ہوں آپ اندازہ کریے کہ عمر کتنی چاہیے نوے کروڑ فنڈ ہوں دسو عمر کتنی بنی پنجی لاکھ سال عمر ہو رہے تو پھر نوے کروڑ قرآن پڑے تو بابا جی آدم علیہ السلام دنیا میں چاہیا پونے آٹھ ہزار سال ہوا یہ بابا نے کتنا آیا جی ابھی سچی گل ہوئے کہ رکھ دئیے تے پھر بڑے بڑے جاہل تے بڑے کافر تے بڑے برے تے بڑے برے تے جو کچھ تسی سنائی جا لاگو سن والے آخر سبحان اللہ بابا جی فرید گرام سمجھا رہے ہیں لتان نو پند پند میں رسا آخیا پاک پتن شریف بات کر میں رسا آخیا تو رسا پا کے تے لتان نو لمب گئے ایک پلو بولیا لینا ہے رسا نہیں کچا پند میں میرا اتنا اگے میرے چار اتراج سن ہونے تو ہو گئے پانچ ہی ہو پنجا ہی اتراج میرے دگدرا ورگے نے دگدرا ورگے کوئی حل نہیں کر سکتا پہلا اتراج کہ کی لو حکم لے لم کے لتان گیا رسہ بن کے خوب لم کے آئے کدھر کی عبادت ہے جھوٹ بولیا گیا بابا جی سے جھوٹ بولیا بابا جی فرید رام کو لایا ایسا کیتا ہی نہیں اے مگروں جڑے چیلے نے انہوں نے جھوٹ بنایا پہلی چیز کے سیدھے حکم نہ لم کے کیوں جی علماء کرام کہتے قرآن پاک وچ تسا ویکھیا کہ منہ تے لم کے بھی عبادت ہوتی ہے قرآن پاک نے عبادت دیا شکاں دسیاں ٹھیک ہے الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم فرمایا میرے بندے ہو جڑے مینوں یاد کرتے ہیں کھلوتے بھی بیٹھے بھی لمے پے چوتھی حالت اللہ نے ذکر نہیں کہ لمکے اور دنیا چ انسان بنا کے کلیا چمگیدڑ بنا کے نہیں کلیا اللہ تعالیٰ کی ذات پاک نے انسان بنا کے کلیا چمگیدڑ بنا کے نہیں کلیا لمکن کوئی عبادت نہیں لمکن کوئی عبادت نہیں اے ہونا پہلا اعتراض کس کے ناکھیا اگر اللہ نے آخیا قرآن میں چاہیے اگر نبی نے آخیا حدیث میں چاہیے تو جی اپنے آپ بنا لیا پہلا مل نہیں اس عبادت کا مل پہلا ہے تو پھر ایک دو سال نہیں بارہ سال اللہ کی خود بارہ سالوں کو پتا ادا ہی کوئی نہیں
بارہ سالا کم کیتا بارہ سالا کم کیتا بارہ سال یہ ادا کرم کرم کیتا یہ تو گل نہیں کٹ میں لاحال کوئی شاید فرمایا کسی کا حکم نہیں. ایک دوسری یہ چیز لوگ آخر سن کے سبحان اللہ سبحان اللہ جی بارہ سال لمکے اتنا نہیں سوچیا پر بارہ سال میں 23,000 نماز کدھر گئی مردہ لمکیا نماز کس طرح پڑھ سکتا بیت اللہ ایک پاسے رہ گیا اللہ کا عرش ہوا ٹنگا نماز کا نہیں لا حول ولا قوة 23,000 نماز کا فکر من ترک الصلاة متعمدا فقد كفر نہیں تو پڑھ کے بکھاؤ لمکیا پڑھ کے بکھاوے اور جنہوں کوالیاں والے لمکا ہیں چار پانچ جھوٹے لے لیں چاٹی چکھا مار دے میرے تو میں بھول گیا گدا پا گیا تو میرا حال لے گیا پتا نہ کرے جب منہ ٹھنڈ نکل گیا چھتی نہ دو تیسرا بارہ سالوں کے بارہ رمضان سردی کرو کھاتی تے افطار کرو کھیتا انا لاہ چوتھا بارہ سال تنگ کچی کچی تنگ نہ ایک چھٹانسی بن کے بکھاؤ تے باقی والی دور مار نہیں سن کی بھاؤ بنایا ہے دنیا بچ کوئی اور گل کرو اگلے پہ اج کل قرآن پاک سے اعتراض کر دیں کہ سائنس نہیں منگا اینو سائنس منگا ہاں جناب چار پنجواں ہے کہ بارہ سالوں میں منڈے لنکن اگر پیشاب آ جائے شیر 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 لا حول ولا قوة الا بالله اس قدر گل کا ہم منوا چاہ دیا غلط ہے ہولیاں منی دیا ہولی منی دیا ہے کیوں بت بناؤ واسطے اس قسم کی حرکت کر دے ہو نہیں لو سیدھا اللہ تعالیٰ کی ذات پاک کی پوجا کرو سیدھا خدا کی پرستش کرو محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک نے اپنی پوجا نہیں کرائی اندر ماؤ جس نے صرف 3 منٹ باقی سن حضور کی زندگی نے 3 منٹوں کے ساتھ صرف باقی نے اس وقت فرمان رہے ہیں اللہم لا تجعل قبری وسنا یعبد یا اللہ میری قبر دن کرے بت نہ بن جا میں لوگ کی پوجا کرنے لگ جاؤں بت دیا دو قسم نے بت نو عربی میں سنم بھی آتے ہیں کہ بت نو عربی چ وزن بھی آتے ہیں سنم اس بت نو آتے ہیں جہاں منہ مت نک لتا پیر ہاتھ پیر اکھا اور کپڑائیاں جان پاوے وہ گانا ہوئے پاوے وہ گل پوپو کا ہوئے تو پاوے سپ کا ہوئے تو پاوے کسی شہر ہوئے اے بت یہ نام سنم تے جڑا وسن ہے وسن وسن بھی ایک بت کی قسم ہے یہ سائنس تو بھی ہوتا ہے یہ ہاتھ پیر لتاں باہر نہیں بنائی گئی نہ مورک بنائی گئی ہے یہ ایویں جس طرح سواگا ہوتا ہے اس طرح کا ہوتا ہے کیونکہ قبر کی شکلیں ہوئی ہے سواگے والی اس واسطے کیوں جی میں قدمہ غلط نہیں کر رہے وسن اسی واسطے قبر نو آخیا بت نے اللہم لا تجعل قبری وسنا یعبد یا اللہ میری قبر دل کریا بت نہ بن جائے مجھے لوگ کی پوجا کرنے لگ جائے وہ جڑا سی حبر حبر جڑا اللہ تعالی کے مقابلے اس کا پیش کر دے ہاں جب جنگ اور ہوئی ہے اس جنگ میں نبی علیہ السلام کو شکل لگ گئی سیابا نے آپ کو ایک غار میں لکا دیتا کافر اچھی تھان سے کھلو کے نعرے مارن لگ پے ایک ٹھہری ہے لاگے وہ کھلوتے نعرے مار دے اتنے کی نعرے مارتے ہیں نعرے مارتے ہیں کہلو حبل حبل بلند ہو حبل تیری جائے حبل ایک بت کا نام اس کا بت کا نام اس کا بت نہیں بتنی ہے بتنی اس عزیز کی مونس عزیز کی زنانی تے لات اللہ کی زنانی تے منات منان کی زنانی اے انہوں نے اپنے نظریے نال سب کچھ کیتا سی تے خبر جڑا سی اے بہت بڑا لمبا بت سی 35 فٹ لمبا سی خبر بت 35 فٹ لمبا سی جہدے وچوں 15 فٹ میں اپنی اکھاں نال ویکھیا 15 فٹ دا ٹوٹا خبر دا میں اپنی اکھاں نال ویکھیا اگر قاضی سلمان رحمت اللہ علیہ نے
درست عمالنا عليك يا دقائي فضل الزمان کہ باب السلام سوشن کہہ رہے تو مانے گا لکی تا خوئے مر گئے تھا مولی علی بن نصاب فرما دنے کہ میں نے تک حاج نہیں کیتا اللہ تعالیٰ پر بہت جلد توفیق دے میں ہوں قائل صاحب لکھتے ہیں کہ جناب باب السلام جس لئے اندر مدینہ حرم پار ہوئے تھے تو باب السلام نے رہتے گئے تو باب السلام اوٹھے بروا گئے تو ایسے کر کے آج رہا بیٹھ کھا ہے ایسے لوگ کی تاجر لوگ بن گئے کوئی فلانی چیز بھیجا کوئی کتابہ بھیجا یہ لے ہم نے ایسے ایک اور پندری بنائی تھی اور پندری کو تین دو پوڑیاں ہیں ادھر تے دو پوڑیاں اس پاس ہے ادھر چلو اتوں کی لنگ دو ادھر اتر جاؤ یہ وچکار سی نا اچھی پوڑی وہ 15 فٹ لمبی سی قائد صاحب دیکھتے ہیں کہ وہ وچکار پوڑی سی وہ حبل کا ٹوٹا ہے قائد صاحب نے لکھا وہ ہوئی حبل جہاں خدا دے مقابلے تے کافر پیش کر دے حبل او حبل بلند ہو حبل حبل تیری جے حبل تیری فتح اور اس حبل نو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات پاک نے اج دے سمے وچ 80 کروڑ مسلمانوں دی جتیاں دے ہیٹھا رکھ دتا اللہ 80 کروڑ مسلمانوں دی جتیاں ہیٹھا رکھ دتا کیوں جناب ذرا کرے گے تے ہاتھ رکھ کے سوچیو جس دن نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مکہ فتح کیتا ہے اور دن بیت اللہ شریف چ بہت ہے سن کنے سن 360 315 ہو پا کے تے 365 پونے 400 کیوں نہ کر لیا یا دس بھی کیوں کٹ کے 350 کیوں نہیں کر لیا گنتی نہیں کوئی نہیں ہو جاتی وہ سبب صرف یہ سی کہ 360 دن ہو گئے کمری حساب نال سال کے سورج دے چلتے سال نال تے انہاں دا عقیدہ ہے سی بھی جس بت دی اسی سارا پنڈ رل کے پوجا کرنے ہاں اج ایک بت دی کیتی اونوں ساڈی پوجا نال اینا تھٹیواں تے گلت پے جانے نے تے سال بھر تک اونوں ہوش نہیں اونوں ہل تے رکھو تھٹیواں لا گیا دوسرا اگلے دن پوجیا تھٹیواں لا گیا تیسرا اگلے دن 360 دن مک جانا تے 360 دن مک جانا پھر پہلے نوں پوچھ چھڈو اس ورنا مکے شہر دے وچ 1386 بت سنے ہوبر 1386 بت سی سارے شہر مکے سورج چند کمر ستارے اے وکھے تو اے نہ لو بت بنے او کالے کالے بت سر اے او تیری بنیا دی کہ حضرت ماں مریم کھلوتی بنائی ہے پتھر دی تو کچھ نہ غلطی سا چکے ہیں اے بھی بت سی کیوں نہیں پیغمبر دا بت آیا نا وچ پیغمبر دا بت ماں مریم دا بت ایک پاسے حضرت ابراہیم علیہ السلام دا بت بنیا ایک پاسے حضرت اسماعیل علیہ السلام دا بت بنیا ایک پاسے پورا بت چھترے نہ بنایا ہاں دمبے کا وہ سامنے کے لیا رہا ہے حضرت حضرت ابراہیم علیہ السلام سلام دیتی وہ اتنے پہ سات اسی طرح فلانے پیغمبر دی فلانے بزرگ دی فلانے بنکے دی فلانے چھوٹے دی اے مورت پچھر دیا بنا بنا کے رکھیاں جڑیاں فتح دل دے دن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات پاک نے ٹکڑے کیتے دن یارا اپنے بزرگ دی مورت پہلے میں جی نہیں کرتا پاک میرے دی اگر تصویر بنی ہو گئے تو آخی نہ چلو وہ نہیں کر کے ٹنگ چھوڑ ہو گئے پارن میں جی نہیں کرتا مان مان معلوم ہوتا ہے کہ اس رب نے اسی پلائے گئے ہاں بتوں کی محبت سارے ڈھڈا وچ بتوں کے پیار موجود ہے بس کئی نے حج کے پاسپورٹ بڑا سوار کے رکھے ہوتے ہیں جڑی مورت لگی میرا اپنی حج کے پاسپورٹ رکھے ہوتے ہیں کئی لوگ تصویر کھچاؤ لگے بجائے چاہتے چھ کچا لے میرے ایک پوت پر رہن دیں گے کہ تیو کر دیں کیا میں چلیا مارن اتنے مکے کہ پچھوں میں تھی ویخ لیا کرو لاہ لو لا بتا بھی پر وچے حضرت عیسیٰ دے ٹوٹے ٹکڑے وچے ماں مریم دے وجود دے ٹوٹے ٹکڑے وچے حضرت ابراہیم علیہ السلام دے بت دے ٹکڑے بجے ٹوٹے یہ کتنے ٹوٹے قائد صاحب لکھتے ہیں کہ زمزم خون کا جڑا چلا سی نا پر چلا بھریا سرواس چلا بھریا انہیں بتا کا اندازہ کرو اینا دشمن ہے محمد بتا دا صلی اللہ علیہ بت پاوے نبیاں نے ہر پاوے ولیاں نے بت نال اینی دشمنی کرنی چاہیے جنی غیر خدا نال کیتی جا سکتی ہے کوئی لحاظ نہیں تو میں گزارش کر رہا تھا کہ لا الہ الا اللہ
محمد رسول الله پھر پہلا رکن اور دوسرا رکن تیسرا رکن چوتھا رکن پنجواں رکن حج دسنا میں ایسی کہ عبادت اللہ بھی تین قسم دی یہ قولی مالی تے بدنی قولی بدنی قولی مالی اے تین قسم دی یہ عبادت جیرا مان لے اللہ محمد رسول اللہ اے میری قولی کیوں جی بدن بھی خرچ ہویا اے مال بھی جیڑی یہ نماز ہے یہ کی خرچ ہوا بدن تے زبان قولی عبادت تے مالی عبادت بدنی عبادت بدنی تے قولی دو عبادت کٹھیاں ہوتی ہیں نماز تے روزہ جی بدنی بدنی عبادت ہوئی زکات وچ صرف مالی تے حج شریف وچ حج وچ تینے قولی عبادت کی لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک ایک وارا نہیں دو وارا نہیں فرمایا تین تو کتنا رکھ ہو تین وارا ہاتھ ہوتے ایک دعا نسی اوپر ہے کہا رہا گا ڈیرا جس لئے کٹھا ہوں گا یہاں نہ میری توبہ ایک وارا پنجا چھیا پاس دنے جہاز اترند ہے مصریہ میں جہاز اٹھے لینڈ دیا اٹھے تکرونے آدھا کاریا آدھا حبشیاں دا پرے پرلے لوکاں دا کوئی ہور آنا چلا کوئی ہور آنا چلا اے درو اس کا عزیزی چلے گا ادھے کارے بھی ادھے ادھے چیٹے گا دب کھڑا بے گا عزیزی پر اللہ پھر ہر جہاز چون میں بیٹھ دیا آنا ہے تو آج دا وہ فکرہ چیٹے کرو جی دے کچھ فرمایا کہ وہ ایک نیا جیت گائیں گے تو آج دا فکرہ غور کرو جی دے بچے لکھیا کہ وہ ایک نیا جیت گائیں گے خدا دے نام دا نام جیت اور کسی پیغمبر کی امت میں ثابت نہیں ہے ابراہیم علیہ السلام بانی ہے کعبہ معمار کعبہ انہوں نے حج میں لبیک اللہم لبیک ہے اے لبیک اللہم لبیک محمد کی امت میں میرے اسود اللہ علیہ السلام اللہ تیرا شکر ہے جس لئے انسان تینے بات تھا زبان بھی عبادت تیرے بدن بھی عبادت پتہ نہ کہتا ہے جس لئے ٹھیکے لوڑے پہ جیسے ماتا ٹھیک نہیں پوے بابا وانگ انجانے آرام ماتا ٹھیک ہو جاتا ہے ماتا ٹھیکی وہ پھل اٹھی تلے مارتا ہے پھر ٹیکے دا ٹیکا اوپر پڑا کے لاؤ دینے پہ یہ کسی بمار نہ ہو اے کہنا پکھانا بھی ٹیسٹ ہو جائے پھر چوٹھے لوگ ایسا ڈاکٹر کوئی نہ کوئی شک پاؤں گے گورنمنٹ نو تو چل گورنمنٹ مدد لگ دے اور پکھانا بھی ٹیسٹ ہو میں نے کسی لوڑ ہے ٹیسٹ کراؤں دے پھر مدے رکھ لے دل کٹ کے دیکھو کیا ہوا تنگ ہی کرنا یہ بھی ٹھیک بہرحال مال بھی خرچ کرنا 1650 پہلا دیو جی چل کے اب پھر دیو 1600 تو تو ہے آپ دو چون نہیں ہے بات دے منظور جو ہونے تو چلے جائیں گے تو بہت رام دا ایک تنگے قسم دی عبادت تے دلے جتا ہے اور پھر ایک سمجھو جس طرح آخری کورس ہے آخری کورس ہے کسی دا دیکھو جی مال بھی خرچ کیتا ہے کہ نگاہ تے بابا بھی پلا لیا تے زبان تے لفظ بھی سکھ لے سب کچھ کہو تو تسی چڑھا کے موڑا ہو گیا نا کل ہار پا کے تے حاجی ہارا دا اینا ہارا نو اینا چھندا سمجھدا ہے پی او سک کے پرندا پے دے تے اگے وی گاں ہوتا دا لو او سکھڑا جاندا او اوتھے جے پھر جاندا تے او تار لین دے کولی مولی بھائی یہ حاجی ہونا ہے ہار پایا ضرور حاجی ہے سامان کو حاجی اٹھارہ مار پکی کر لیا گیا میں آخیا تو میری میں کہ نہیں سکے تھاوا میرے آنا میری ترفی جائے تو چل گئی پھر تو ہاتھ ہو گئے گسا میرے بڑا ہوئے گجر سی سارے علاقے میں آخیا میں ہار کے پڑا پولیس نے ایک بندے نے کلیاں دے ایک بندے نے تے باغواں دے ایک بندے نے میرے والے پوچھیا بھی ہن دس میں تو میں کی دسا توڑ لو لو میں تو بولے جو بولے ہو گیا اور آن کھڑے حاجی صاحب حاجی جی جاؤ سامان کلاؤ بھائی وہ تے ایسا کھانا ہے نا اور ہم ویکھنا اسے وہ آخر لگے ہے اور یہ گلا کر جا کے کر لی تو پلی سے وزن لیل پر چلا سکنا سے ایتو تک ہے اٹھارہ من تینوں کہ آخر
انتظار کر نہ کر ٹھہریا کر انہاں پھڑ کے سامان ایک بوری جسلے کنڈے تے لگی رکھی نا تے اگے او تے بوری سن تھان دی کرے پھر میں یاد آ گیا پہلا میں نے کہا دنیا اگے اگے او تے مصیبت اٹھا چکا سی ایک حد کر چکا سی اور گھر وچ آ گیا سی میرے نال دا کوئی بھی نہیں او ہن جناب پھر میں چھڈ لیندا کہے گا انہاں رکھیا میں تو تم کچھ دعا دینا میں جان دیو کدو باہر پھر بھی کتنے اپنے پلوں میں کچھ دے رہا کدیا با یہ حال ہوتا یہ تو مصیبت ہو گئی حاجی نو مایا کھڑا تے حاجی تینو کلی ستا تے صبر کری تو کورس تے آیا ہم نہ بنا بولی اے کورس ہی آخری سوا چھپ نہ جائے تو چھپ کر رہی یہ آخری کورس یہ بعد ہو تینو کورس کچھ نہیں مڑ کے پوچھنا پہ پھر جو کچھ ہو پرے جہاز والے کر چھڑ دے اللہ کی فنا پھر وہ کچھ جدے اتر گیا سار ساڈے نال ہوتی ہے رب دی فنا بڑی مشکلوں بھی دی لنگنا پہ ہے حاجی نو مگر پھر بھی حاجی جسلے واپس نکلتا حج کر چکا ہوں مدینہ پاک کی زیارت تو بعد جسلے آنا نا تو پھر چٹیاں چکیاں پائی نا پگو بتا چٹا کے تو پھر خوش ادیم ماشاء اللہ حج کر کے آئی ادیم پھر جان جان کے پوچھتا پھر ایویں تینو مینو جس طرح میں مولوی صاحب نے پوچھ لیا پی تو حج کی کر مدرسے والے کتوں آ کے نصیب بڑھنے صوفی عبداللہ صاحب نے بھی ذکر کیا اور میرے کو صوفی جی تھی حاضری کر دے اور میرے کو پہلے کوئی نہیں تو لکھا روپیہ ہاتھ میرے کی لنگ گیا تاری میرے مدد سے درج آنا میرے نا وہ لوگ نے لوڑوں میں کی کسی نے آخیا بابا میں 6500 تک موبائل جائزہ دے دینا کہ کار آ جائے اور کلا کلا میں جا سکتا ہوں ایک بندہ نال منگ اللہ نے بیٹو آ دینا یہ ہو جائے ہر کے بڑے خدا کے گھر بھی نہ جائیں گے دن بلائے ہوئے ہر کے بہ جائے اللہ کرو کہ مان جائے تو یہ ہونا کیا کر میرے بنی سے باہر آ گلاش کر رہا تھا کہ حج بہت بلند بات ہوئی بڑی اچھی بات ہے قرآن پاک کی آیت جڑی میں تھوڑے سامنے پڑھی یہ سرسری ترجمہ ہے تھی وہ عبد الخناس بالحج یا تو کر جائے وہ ہرا کل زامن یا تینا من کل سجن حمیق میرے حبیب میرے خلیل کعبہ بنا لیا جی بن گیا اکثر سننا سے میرا حج وار مار ہوں لوگوں نے حج دی حضرت ابراہیم نو حکم ہوتا ہے کہ حج واسطے لوگوں نے باز مار لوگوں نے باز آخر لگا لا لا میں کتنے کھڑے ہو گئے بارہ لوگ کدھر سن لیے تو لگے ہے کہ پتا ہی کوئی نہیں کدھر سنا اج میرے عزیز نے جب دوپہر ویلے دسیا سی حدود اربا مدینہ مکہ کریمہ کا وہ غلط دسیا سی انہوں پتہ نہیں مکہ دے چلے پاس 950 میل تک کوئی آبادی نہ صوبہ نجد تک کوئی آبادی نہ شمال پاسا شمال پاسا شمال پاسوں 650 میل تک کوئی آبادی نہیں مدینہ آباد نہیں چلے مدینہ کے بعد شیخ تو بنے آباد کیتا ہے تیرے لئے پاسیوں 35 میل دا فاصلہ سمندر تے سمندر دا پھر 35-40 میل تے پرے افریقہ تے دکھر پاسے 350 میل یمن وچ آبادی سی 350 میل دے بعد ایتھے انہیں رقبے دے وچ کوئی آبادی جتھے رب دے پیغمبر نے اپنی بیوی نوں تے اپنے بچے نوں چھڈیا سی تے کچھ مدت دے بعد کچھ مدت کے بعد پھر کعبۃ اللہ بنایا اللہ نے نقشہ دیتا اس مبارک جس میں جس وقت ہم نے نقشہ دیا اگر ایک بغلی اتنے بن گئی وہ اتنے سوری کی چھان پی جتھے جتھے بغلی کی چھان پی اتنے اتنے نہیں رکھی گئی بعد نے کیا ہے بعد نے کیا کہ ایک تھلیو نہیں نکل پی پرانی جب بیت الحدیث کے پھر بنیا سی طوفان نو دے وقت اٹھایا گیا انہیں نیاں تھلے ہونے کے پہلے انہیں نیاں تو پھر نہیں رکھی گئی جس نے کعبہ تیار ہو گیا تو پھر اللہ تعالیٰ کا حکم ہو گیا کہ لوگوں نے آواز مار یا اللہ میں میری آواز تو کون سنوں ایس پاس اتنی دور تک کوئی آبادی نہیں ایس پاس اتنی دور تک کوئی جنگل لگو بس کتنے کون سنے فرمایا تو آواز مار سناؤں میں سبحان
ابراہیم علیہ السلام نے آواز ماری, آواز پہنچی اور مشرق طرح کے مغرب تک چلی. کچھ لوگ جڑے دنیا کی ترے پھر گئے سن, انہوں نے بعد نیک روح نے سن لی. کچھ لوگ جڑے جی ماما کے پیٹا میں نے انہوں نے سن لی. کچھ لوگ جڑے باپا دیا پشتہ میں سن, جڑے آج میرے باپ سن, انہوں نے قسمت والے نے سن لی. آواز خلیل نبی دا بابا جی لکھتے ہیں ساڈے بابا استاد رام چندر خلیل نبی دا وہ سنیا گیا جنانو بعد زیارت خانے کعبے موت نہ ہو تنانو. اللہ کے پیغمبر کی آواز جنوں بھی سنی گئی وہ سر اللہ نے حج نصیب کرتا. شرط ہے کہ انہوں کو لبے کا شروع ہے کسی نے جس نے ایک بار لبے کا دیتا ایک حج نصیب ہو گیا. جہے منہ دو بار نکل گیا دو حج, جہد منہ تین بار نکل گیا تین حج, جہد منہ بارہ پندرہ بار میرے ورگے ہر بڑے کے منہ نکل گیا. اللہ نے اسی طرح دے لب تنخواہ کوئی بھی نہیں ہوتا. ہوں اتنے میرا ایک عزیز آیا ہے کام ہو گیا جنہ بھی دادی کا حج نہ کرنا ان شاء اللہ. پر اس سال پیسے دیتے سن, پھر انہوں نے آخر سان پیسے ہالے واپس دے دو. ہوں سنیا تو پھر انہوں نے ارادہ جی آنا پیسے تو ان شاء اللہ چلیں گے خدا خیر کرے. بہرحال یہ ایک ایسا سسٹم ہے سبحان ابراہیم علیہ السلام السلام کی آواز کا اثر ایسا اثر ہے. آج ہی ایسے نہیں ملے بچے کی زبان کا اثر. مسٹر جناح کو پروین پروین تقریر کرتا کہ سنیا گیا مسٹر جناح کی پروین تقریر کتنے کہنے سنی ایک چیز سے جڑی ہاتھ لے کے اٹھ لیتا کیا مسلم لیگ کے چڑھے تھا. ایک لیڈر اٹھتا ہے وہ اپنے من لال ہو گئے ٹھیک. حضرت ابراہیم علیہ السلام سلام چونکہ نبی نے اس واسطے آواز کچھ کئی گنا زیادہ چاہیے. اس آواز کا اتنا اثر ہے اور بعد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا عمل اتنا اثر کر گیا کہ میں کسی دوست کو مینو آندا ہے کہ مولوی جی مولوی جی دعا کرو اللہ سانو کبھی حج نصیب کرے. میں کہتا ہے وہ کون سلطان بہت رام کو زیادہ فرمانے فرمانے نے ارادہ ہے تارا جگہ اگر تو کسی آدمی دیکھے یقین رکھے ہوا ہوا بھی چٹتا پھرتا پر اڑنا کرامت نے میں تو بول جانا بول جانا منہ سے یاد کسی کرامت کا بنا گیا بندہ جی اٹھ گیا اٹھ نہ گیا اٹھ گیا بندہ اٹھ گیا یقین رکھے ہوا اڑے ہوا بچ اگ کھا لو وجمشی آلل با تو پانی تو سکی پیری لنگ جائے کیوں جی وہ بڑی ہوں چکا سر کوئی فرق نہیں نا بابا جی فرق پاؤں گے بابا جی فرما نے کہ تین چیزاں تمہیں کر کے وکھا دو تا کا
سنة من سنن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم دیا متحدل سنتا وچوں ایک سنت دا تعلق ہوئے مطلب داری رکھی گا تو نال مچھاں رکھی سکھانا داری دے نال مچھاں بھی رکھی آنے اے ہو کی ہویا ایک سنت پر باہر ہوتی ہے سنت داری رکھنی ہے مچھاں رکھنی سنت نہیں مچھاں مناؤنی سنت نہیں اگر داری رکھ کے تو مچھاں بھی رکھ کے ایک تین کم کرتا ہے ہوا میں چھوڑتا ہے کوڑے کھانا لگ جائے تو پانی تے سکی پیری پڑا جانا ہے تو فرماندے نے فضرب ہو بنا ہلے جتیاں مارو دے سچ وہ ولی نہیں وہ محمد کی سنت دا تارک ہے یہ جو کچھ کر رہا ہے جادو نال کر رہے اللہ ایک مقام تے فرماندے نے اسی کتاب وچ فرماندے نے لا رہے تا صوفی اور لفظ صوفی تے میرے مولویاں وچوں بھی کسے بعض بچوں کے نام نال لایا گیا ہے ہٹا دیو مہربانی کر کے تاکہ جی پڑھ جاؤ تو تمہیں ہو سوفی آخنڈا پہ تمہوں انہوں نے جوانی نہیں ہے تن دو جن جم دے سوفی آخنڈا پہ پھر جوان نہیں بنتا پھر آنا کی دیجیے آخنڈا کی دیجیے کمزور جہا تھی وہ سوفی کا تصور یہ نہیں ہوگا پر مہان ترے ایک پیر رکھ جائے دوسرا لین جائے سوفی وہ سوفی جا پڑا ہوئی سوفی بھائی کر سوفی تو ابھی ہم بن گیا نا جنا کسی میدان بچا وہ کو کام ہوئے گاڑی بہ رہے گھروں ماری بکر سے مسیطے جان کے پلے ٹکی پھرنے ہم وہاں سا کسی بال مڑیا منہ تر مال پایا ادا متا ٹکیا تینوں کہنا آخیا متا ٹک کے نکل تیر مرا کبھی وہ چور والا کری کر کے ماحول چلے تک ریب تیرا منہ لوگ ویک لیں گے تنانی جان کے خرے بنا رہا ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے مسلمان سوفی نہ بنے جدن کا تصوف اسلام میں آ گیا اسلام میں جدن کا تصوف آ گیا سوفی کنا آ گیا اس دن کی تلوار تنگ دیتی تو تصویر حاصل کر لی یہ سوفیاں نے چھڑائی کی تلوار سوفی کر گیا اپنے ملک چو میں حکومت کی خدمت میں گزارش کرا گا تو سارے ملک میں ایک سوفی نہ رہے پھر ابھی سارے مجاہد ابھی سارے بجائے سانو جو کمزور کیا ساری بتی گوڈی پیڑ لائی تو یہ دیکھی پترا دیکھی کتنے زمین نب ہو جائے زمین بچاری خراب ہو جاتی ہے جی پیر دب کے مار دیے تو بھائی سر کبھی سیکھنی ہے آپ سب کچھ کرنا ہے میں گزارش کرا گا نوجوانوں نوجوانوں اور خاص کر کے آج حدیث نوجوانوں تاری فطرت میں چلانا چل پایا چیتا تمہیں محمد تو ہی جنگل کرتا رہا سنگا سیابی تھے بزرگ سنگ جنگل کر رہے ہیں تو سامنے کو سب نہیں سیکھنا میں بڑھا بندہ وہاں دن چیسا بھی اللہ آخ نہیں سی بروائی سن پہ جنگ میں اللہ لالا کر منگے تو لما پیا آخر یار لا کوئی سوچ کر میں جا اس طرح میرے اپنا یار لاؤ جائے جان کسی کافر کی کوئی گل نکل جائے مزہ آ جائے مجاہدہ اتوں کر بیٹھا شاباشا دے مجاہدہ تک ہو جائے نہ تاریاں پر سانو کرتا پہ رو را کے لکھا کاندھے کا موٹا کروں گا بچوں کے ارب دے لکھنے والا ہوگا سارا موٹا وہ جو یار میں لکھا کردیا آخا بھی میں مڑ کے تھی پڑھ کے سنا ہو پھر میں کی لکھ سکیا لکھا گیا شاید شیر تمہیں یاد نہیں گئے ایک بند پہ یاد آ گئے لکھا گیا سن پہ جانے کہ تیری رائفل دا غازی من پٹ چوم لا مزہ آ جانا جس نے مسلمان اللہ تعالیٰ جنت بھیجے سارے وڈے بزرگوں مولی خلل اللہ امام اللہ علیہ وزیر آبادی نے انہوں نے میرے وعدہ کیا کراچی اتنے انہوں نے خطبہ دیتا ہے تو میں ایک نظم پھر بدی اتنے لکھ کے انہوں نے سنائی اردو چ اور کوئی گل سی انہوں نے پھر میرے آخیا بھی وطن چل میرا بھی اج کا چیز بنیا میں کہنا ہے تو سارے بکوں کو لڑائی جائے چم چھو چم جوڑی ہوتی سی میں نے فرمان لگا تو آ کے میری بندوق لے کے جائیں واسطے میں تمہیں سکھنا ہوں میں کہ بندوق تو چلاؤ میں ڈالی کر رہی ہوں اللہ میرے تو نشانے ورگا کہ تھانے دار کا نشانہ تھانے دار تو دوسری گولیاں کا شکار کھیلتا تو میں اٹاری گولی کا شکار کھیلنا اب میرے ساتھیوں کو پتا کر رہے بہرحال میں انہوں نے وعدہ کیا بھی تو آ میدان ہوتا میں تینوں بھیجوں اپنی بندوق دے اللہ انہوں نے جگہ دے پتا رہے گا اس چیز کا ہر دے رہے
میرے حج تو اگر گئے بھی نہ جنگ بند ہو گئے ادھر پرکش بول گیا بہرحال یہ پہلی جنگ نہ بات ہے. ہاں جی وہ یہ سی کہ تیری رائفل دا گھاتی جا میں بٹ چوم لا تیری رائفل دا گھاتی جا میں بٹ چوم لا ٹائیگر بلٹ تے بلٹ دا نیٹ چوم لا ٹائیگر بلٹ تے بلٹ دا نیٹ چوم لا تیری رائفل دا گھاتی جا میں بٹ چوم لا. تیری نیو دل بولی دے میں جان سد کے بھول گیا. یہ تو پہلا باندھے وہ بھول گیا. تیری رائی فل دگا دیا میں بٹ چوم لا تیری رائی فل دگا دیا میں بٹ چوم لا ٹرائیگر کھچی کا پورا ٹرائیگر بلٹ تے بلٹ دا نٹ چوم لا. تیری مٹھی والی تیری مٹھی والی کچ نارے ناری چومنا وہ کچھ اگے کا ہندی سارا مسلمانوں بچارا کسی کسی نے پہن پتا وہ ہاں جی تیری مٹھی والی کچ نارے ناری چومنا تیری مٹھی والی کچ نارے ناری چومنا. اگلے پاس مکھی جوڑا سی پہلا سنا انیس منٹ ہوتا ہاں شست شست والی چڑی تیری مٹھی والی ان مٹھی نہیں لگی ہے زور دے رہے لا کے تو وہ تو کم نہیں رکھا جلدا. تیری مٹھی والی کچ نارے ناری چومنا تیری مٹھی والی کچ نارے ناری چومنا چڑی شست دی تے مکھی شست والی چومنا چڑی شست دی تے مکھی شست والی چومنا ہوئے تیرا روڈا والا چمڑے کا گٹ چومنا تیرا روڈا والے چمڑے کا گٹ چومنا تیری رائی فل کا گاڑی میں بٹ چومنا. مسلمانوں نال حدیث بالخصوص آل حدیث اور بالعموم تمام مسلمان سارے مسلمانوں تھی سارے مجاہد دے بنا لیا مجاہد سارے نو سارے مجاہد بنو. ایک پہلا کلمہ جو ہے وہ کی ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ کلمہ پڑھ رہا ہے وہ جہاد بھی فرض ہو گیا ہے. جس طرح نماز فرض روزے فرض حج فرض فلاں فرض اسی طرح جہاد بھی فرض. جہاد ایک اور لفظ ہے جہد نام ہندو نے گھر بیٹھے بھی آسان ختم ہو منتر ہی نکل جاتا ہر جہاد بھائی مجاہد آ گئے ہر مجاہد سہنے آؤ گے کہ مجاہد مسلمانوں کا جہاد مسلمان جہاد نکلتا ہے تو حج سے جان رکھ کے نکلتا ہے تارے نکلے نا جہاد اللہ انہوں نے جنت الفردوس دے عزیز پتی عزیز پتی خدا تیرے جنت میں واسے کرے. ہوں جا منڈا شہید ہوا کراچی وہ بھائی لال والا کی نام راشد منہار منہار ہاں منہار راشد منہار اللہ اللہ تیری پوری کرے ہر آس تین جنگ پر فردوس ملے ٹھکانا جن دنیا نے اٹھا دیتا کہ اپنے ملک کو بچاؤ واسطے اپنی جان اپنے ڈرائیور کی جان پائلٹ کی جان دوسرے کئی مان کی جان کچھ پرواہ نہیں جہاں سارا سن دیتا تھا آخر جو بچے ہوئے تو کام مسلمان اس طرح کا بن میں حکومت اتنے بہت خوش ہوا دن جدھر وہ جدھر انہوں تمغے کا ذکر آیا تمغہ ملا بہت شرارو تمغہ اللہ کا ٹھکانا جنت کرے اس طرح کے سارے مجاہد بنو. اب ہوئے تو سارا ایک چھوکرا جی پاڑی کا چھوکرا فروغ بت والا انہوں میں اوکے بھائی شاید حج کرنا تھا تو تو چھڈ یہاں سارے بادشاہ تو تو سیدھا فوج جا خدا کے سر نہ تین لین گے ایسے حکومت پرتی بھی کر رہی ہے. اکثر نوجوان چاہے گا فوج میں اکثر نوجوان سرکاری کھانا پینا موجہ لگی ہوئی ضرورت پڑے
میرے پنڈ کا چھوکرا شہید ہوا تفریح جماعت کا امتحان دے کے بھرتی ہو گیا پاس ہویا امتحان میں چند اتنا پہنچی پہنچائی گئی وہ بھرتی ہو کے چلا گیا سپاہی آ رہی ہو گیا دس جماعت کا چھوکرا پڑا جس نے چلا گیا چھ مہینے پھر محنت کی جی کرو گے کوئی دشوہ تک وہ بعد انہوں نے اتنے پاکستان بھیج دیا گیا جاؤ اتنے وہاں نام ہنڈیوال وہ ٹانگڑے رہے یہ ہوں چلے گئے وہ غریب سی یہ کھانے پینے کرتا بندہ سی نہ وہ نام شاید مقبول ہے پوچھا ہو گیا چلا گیا وہ ساتھی آخر لگا کہ باہر سگریٹ روکا پی گیا تو ان کو بھیا کوٹے ملے گئے سن یہ ان کو بہت پھیر وہ اندر بالکل پھیر لگا بہت بالکل بھی سٹ لگ گئی نوکرے پائے پاپ نے وہ چل گیا وہ اتنے ہی شہید ہو گیا کوئی کام نہیں کیتا میدان میں نہیں گیا کچھ نہیں ہوا زیادہ ہی شہید ہو گیا مفت میں گورنمنٹ کہہ رہا حق نہیں رکھنی نہ خدا رکھتا اور وہ ساتھی نے کوئی جگہ ساتھی اور بڑی حمایت کی تھی یہ بھی انہوں نے بڑی حمایت کی تھی کرو جس طرح بنا کے لے کے گیا اور دیکھا کہ آخر لگا ماں ہی کی ہو گیا اور بس طرح بن کے آ گیا آخر لگا اچھا اور کانخا دے دیتا اپنی ماں نو تو جس طرح میں بس طرح میں ہم آگے بنا کے دیکھے نا یہ سارا ایک اور بنا چاہیے اور اس طرح بس طرح بنا چڑیا کھانا پینا کر سے وہ منڈا جس طرح واپس آیا چھٹی لے کے ادھر ہی کھڑے ہو کے ادھر ملتی ہونا سی ہاتھ دیتا سنا دیتا وہ ماں نے بستر ہوں چکا لیا پترا بستر من لے لیا وہ دونوں بستر کٹھے ہو گئے ایسے آ جا پر گزار والے پاس سا ہٹا یہ آخر گیا ابھی دو بستر لے گا جی یہ نہ تو من جہاں بننا ہے تو مینو اگر آتی تھی میرا ٹریا ساڑ دیتا سی بھائی ماں ہوئے کہ بستر اس طرح کا ملے تو تجھے نہ ملنا مل یہ نہیں ہونا پیار وہی ماں نے اس منڈے کو اندھا کر دیتا ہم کی بڑھیا گورنمنٹ نے اتوں کچھ کریا کہنا کیوں مر گیا برگوندیاں پہنا کی دسیا گیا کہ چار پہنا نے ماں نے دس ہزار روپیہ ایک پہنا لے گیا ٹائی ٹائی ہزار کا پہنا لے گیا کروایا پہنا روپئے اپنی گریبا کھڑ گیا دو ٹائم شرط نکلیا میں نے یاد نہیں بنا کے میں لوگوں کو ٹپڑا ہٹا ہوں اچھا ساڑھے ترونجا ترونجا روپیے دس آنے ماں کی پنشن ترونجا روپیے دس آنے ماں کی پنشن کیوں نہیں آ کے رکھا گورنمنٹ نے نہیں میں تو اشیسا دینا پیا سی گورنمنٹ کو کہ جی اپنے شہیدوں کی یادگار بنا ہے یہ یادگار کے من یہ نہیں کہ پوجا واسطے بنا ہے نہیں یہ من ہے کہ تم جس نے دیکھے وہ حدیث پتی بھی قبر یہ وہ حدیث پتی ہے چھ دن کلا لگتا ہے پکا دیا یہ وہ پٹھی ہے وہی کبر والوں میں کہتے طبیعت حیران اٹھے کہ میدان جنگ میں بڑی ہوا تو بڑی شہید ہوا تو بڑی ادیس پٹی باندھ دیتا ہوں کئی ہوئے کئی ایک جلدہ پیدا ہوئے جلدہ پیدا کرنے واسطے یہ کیتا گیا نہیں تو گورنمنٹ کو پتا نہیں تو سپاہی دکھا دے سپاہی ساڈے میں نے پوجا کرونی ہے نہ ہی پوجا نہیں کرونی ہاں البتہ یہ چیز ہے کہ جس وقت تھی میدان میں نکلتے ہو تو پھر تے اللہ تعالیٰ کو ذات پال دیتی ہے ہاں گزارش ہو رہی سی میں میرا خیال تھک نہیں گیا ان مڑ کے اللہ جب سنت رسول دی منائی نہیں تر آلو سنت سدا ملے کی مانے کتنے پہنچے ہاں جب چونتے چالی وار چنا بار بار چنا جب چونتے چالی وار چنا کرنا بدھ گئے بار بار چنا ہوں دس دادیا دے دربار چھان جان دے کی مانے دس دادیا دے دربار چھان جان دے کی مانے جب سنت رسول تو منتا نہیں پھر آل سنت سدان دے کی مانے جب تحیا تو لا ہے کیا پوجا خیر بھی کرن دا حق نہ رہا کیوں بھی تسے پر دیوتا ہی یاد اللہ ہے وصلوات وقت کے بعد یا اللہ میری ہو آبادتا جنیا میں زبان نہ کرا وہ بھی تیرے واسطے کرا یا اللہ جنیا ہو آبادتا جنیا میں بدل نہ کرا وہ بھی تیرے واسطے کرا یا اللہ جنیا آبادتا میں مال نہ کرا اللہ مال کا تیرے واسطے کرا جدو وقت ہی یاد اللہ ہے کیا پوجا خیر بھی کرن دا حق نہ رہا
جدو تحیات اللہ کیا پوجا غیر بھی کرن دا حق نہ ریا ہن دس بغداد دلارے دے نا دی دس یاری پکان دے کی مانے عبادت مالی بھی تو من لے کہ یار دا توڑی کروں اتحیات وچ منگنا ہے کدھر جائے گا تے مراد کوئی نہیں لسن نو جدو تحیات اللہ کیا پوجا غیر بھی کرن دا حق نہ ریا ہن بغداد دے نارے دے نا دی دس یاری پکان دے کی مانے جدو سنت رسول دی منائی نہیں کرال سنت سدان دے کی مانے جدو گل کوئی رسول دی وہ منائی نہیں تو بدعت شرک دی پنائی نہیں جدو گل کوئی رسول دی ہے منائی نہیں تو بدعت شرک دی پنائی نہیں ہے میں سب کے جاؤں ہے میں سب کے جاؤں ہے میں بائے جائے جھوٹے ٹھیکن دکھان دے کی مانے جب سنت رسول دے منائی نہیں کر آل سنت سدان دے کی مانے جدوں رہا یدین تو سری جانا منو خدا بھی کرنا مرا مکے چل کے آنا مکے چل کے مکے جاؤ شافی رفا یدین کر دے مالکی رفا یدین کر دے حنبلی رفا یدین کر دے شیعہ رفا یدین کر دے آل حدیث رفا یدین کر دے اوتھے نا طبیعت سبکری ہو جاندی ہے لوکاں دی اتھوں آ جاندی سبکری ہو جاندی ہے تے اے وقت ایتھے دی اے وقت ایتھے دی ایتھے تے نام رکھ اے جان مکھیاں چل دے کی کر دے کیوں جی تواڈے سامنے اگر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات پاک اے صحیح طرح آن کے رفا یدین والی نماز پڑھ مینو خدا بھی کرنا ہے ماں کو پوچھو سارے معاملہ کی ماں کو پوچھو کہڑی پتا سدھی کھاتا ہے انہیں کو پوچھو بھائی صاحب فرماتے ہیں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری نماز کہڑی ہے بڑا جن بعد آپ نے کوئی معلوم پڑی آخری نماز کہڑی ہے حضرت نے اتنی پڑھی وہ فجر کی نماز ہے فجر کی نماز کے بعد پھر آپ کو دور کی نماز نہیں آئی تقریباً دس بجے سوا کا دن سی دس بجے آپ کی وفات ہو گئی آخری نماز مائی صاحب فرماندے نے جی آپ نے آخری نماز پڑھی ہے وہ بھی رہائی بہن نال پڑھی ایک تھی کھیل ویکو وہی آدھا جی وہ بت لے سن کچھ سے بت لے سن کہ حضرت تورا نے آخیا بھی یہ رہائی بہن کراؤ کچھ کے بت دے پائے کیوں جی خدا راستے فیصلہ کرو کہ بت عبادت صدیق بھی کٹ بیٹھی بت عمر فاروق عثمان غنی شیر خدا بھی کچھ بچ تیرے صحابی بھی کچھ بچ بت سن بے ایمان نہیں اور شخص جہاں یہ امتحان لاؤں پہ آپ سے وہ کام ڈردا پڑتا سی تو بت کچھ جا رہا کھے کو ڈر جاؤ کچھ ہوش کرو کچھ شرم کرو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدا ہی قسم ہے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایک نماز بغیر رفائی لائن دینے ایک نماز بھی رفائی لائن دینے بغیر چھوڑ بہن کر لو اینا چھوڑ اور مجھے میں دینا چھوڑ ساڑھے چار سو روایت میں اشراف دے علامہ کی روز آبادی نے لکھو ساڑھے چار سو روایت میں اشراف ایتا جس مسئلے کے متعلق ہو کہ انہوں آخیا جائے مکھیاں چلیا جا رہا مکھیاں چلتا پہلے سانو تو چلیں گے تو بہن گے کہ جہاں تھی آیا حد مچھیاں مکھیاں ابھی تو رکھ رکھا آیا حد نہیں تو تیرے جہاں تھی حد نہیں مکھی دے جیسے کیڑے پہنتے چیتا رکھیے کیڑے تین ڈر تیرے پہلے تو لوگوں کا منہ گند ہے نہیں دبان ہے نہیں تو جو مر دیا مکھیاں میں تینوں کو روکے نا زلی اللہ بھی بادشاہی پاکستان کی اسماء اللہ کا تو بہت اپنے ان کا چور پتوار نہ ڈر کے نالے رائے ہگنا نالے آنے چکنے نالے سنت دا تارک نبی دا دشمن آخو یہ نبی اللہ کے نبی منگے ہی نہیں تھے جنگ پتی سنا کلا من اگر پتی جانا پہ جانا
نہیں کہ جیسے پتے لوگ نے اندا ڈاہے بھائی خدا کو ڈرو اللہ کو میں یہ ٹھیک ہے کہ میرے منہ چند لب سخت نکل گئے ہوں مگر میں کی کرا میں کرا کی میں گسا ہوا جیسا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو گسا ہوا تو ہی تو اللہ کے نبی نے نہ فرمایا فرمایا جنہ بتا دی تسی پوجا کر دیو انہاں تے رومیاں نوں اوپر جان تے چھوٹ چھوٹ نہیں کر سکدے اللہ دا نبی کیڑی گل رب دے کلام پر آکھیا انہاں تے دنیا نوں تے اوپر جان رومیاں نوں اوپر جان تے ہٹا نہیں سکدے تے میں گزارش کراں مینوں محمد دی اینی چہر ہے گل کرنا کہ کوئی شخص ہوئے جھوٹا تے بڑے سچا اللہ دے نبی دا دشمن ہوئے تے بڑے سچا کنے دی بہادری نے نہ بھائی آؤ خدا واسطے ایک گل آخا اور آ کے سارے ایک کریے کی سنے مارے کھلا ہویا دربار محمد دا وہ سنے مارے کھلا ہویا دربار محمد دا آیا پر مولا دیا لوٹا تاتے اتار محمد دا تو جانا کرنا کہنا ساڈے پیر والا جو ساڈے فقیر والا جو ساڈے پرانے والا جو ساڈے پرانے نبے والا تے آسا کنے سنا دا میرے پیو دی کوئی اچھی قبر نہیں رہی ہندوستان کا سانا کرے بڑھائے مر کے نہ اسی دیکھے اسی اے وی نہیں آخر میرا بڑا بھرا بڑا ولی اللہ دی آو دی پوجا کریے نے ساڈے روحاں کنے سنے اور ریٹائرمنٹ تو ہی کر دے فلانے بھی کرے فلانے بھی ابھی کریں گے تو کی کریں گے ابھی اگر ریٹائرمنٹ کریں گے تو محمد رسول اللہ بھی کریں گے آؤ لوگ جن جنت جانا محمد کا کانا کھڑے سر بتا ابھی اگر وکالت کریں گے تو رسول اللہ سن تو ساڈے متعلق یہ اعلان ہو گئی تو آخری پہ گئی آؤ سننے والے آ کھلا ہو آئی دربار محمد دا وہ آجا پر مولا دیا روکا تا دیا دار محمد دا چھڑ محبت دنیا والی عورت چھڑنی تے چلنا ہی خالی چھڑ محبت دنیا والی عورت چھڑنی تے چلنا ہی خالی جے کر لائنا ہی رتبہ آیا لی کر لائے پیار محمد دا سنے والے آ کھلا ہویا ہی دربار محمد دا اے دنیا ہے اور کفانی نہ کر دایا تو زندگانی اے دنیا ہے اور کفانی نہ کر دایا تو زندگانی پلیا من لے حکم قرآنی کرے قرار محمد دا سنے والے آ کھلا ہویا ہی دربار محمد دا راہ بھول گئے ہو گمراہ وہ جنگلا وچ نہ جان دواؤ راہ بھول گئے ہو گمراہ جنگل نہ جان گواؤ آ جاؤ چڑھو چڑھو چڑھ جاؤ جہاز تیار محمد دا وہ آ جاؤ چڑھو چڑھو چڑھ جاؤ جہاز تیار محمد دا ہاکا مارے پیا مہانا ستا مارے پیا مہانا وہ جس نے پار سلامت جانا واجا مارے پیا مہانا جس نے پار سلامت جانا آ جاؤ میرا ساتھ بنانا اشتہار محمد دا سننے والے آ کھلا ہویا ہی دربار محمد دا آسمسان دوارا ملیے جس بہادر بھول نہ لیے وہ آسمسان دوارا ملیے جس بہادر بھول نہ لیے نال مہانے دے چر چلیے بیڑا پار محمد دا نال مہانے دے چر چلیے بیڑا پار محمد دا سننے والے آ کھلا ہویا ہی دربار محمد دا بس یقین جانو نگاہ دل وچ ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کیتی جائے ہاں حج دا موقع مرمت فرما دے حج دا موقع اے ٹھیک ہے کہ حج دا موقع ہے درخواست اللہ دے دیو جی اللہ تعالیٰ دی ذات پاک منظور کر لے میں بھی خدا خیر کرے تے درخواست دے سن جے کچھ کوئی ساتھی اکٹھے ہو جائے تو پھر مینوں یاد رکھو کہ یہ تو چلو بیا اور رل کے جماعت بنا لیے کٹھے چلیے اللہ وحدہ لا شریک دی بات پاک سب کو توفیق دے دو ہوں میرے پاس دعا بولو نہیں بولو تے چہرے راش ملو نہ میں تیری گل من لینا میں ایک کتاب لکھی ہے تو تمہیں سویرے منے پہ ہی ملے گی ہاں جی وہ نام ہے ہوئی ہے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم وہ سنیا تھا تو میں پڑھ نہیں سکتا نہ یاد ہے ہمیں دو چار بار کے کتاب مل جاتے ہر مطلق چہرہ اور بروٹے متھا بینی چمڑیاں اکھا خردین
زبان داری سب کچھ لکھے بکرے بکرے بات بن کے مگر مطلق چہرہ بکرا ہے اور متعلق لکھیا کہ میں صدقے سونا مکھڑا میں صدقے سونا مکھڑا جگ ویکھنے دا کھڑا دیکھا تے تک جائے دکھڑا ہوئے ہرا دل سکڑا تھر جان اکھیاں میریاں جو سپنے آنے کیڑیاں کوئی چیرے تلوار کے ایسے آپ نہ بول جائے حضرت بابا صدیق رضی اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ حضرت کا چہرہ ایسی جب تلوار حضرت ہند بن ابو حالا کہتے ہیں کہ حضرت کا چہرہ ایسی جب تلوار کی تار ہوگی عبد المطلب کا پتر عباس کہتے ہیں حضرت اللہ تعالی کو وہ فرماتے ہیں کہ حضرت کا چہرہ ایسی جب تو یہ اقوال نے چاہتا ہے کوئی چہرے تلوار کے تلوار کی کوئی تار کے کوئی پیڑ کا نشکار کے کوئی بدر کا چمکار کے میں چند کہاں انصاف نہیں چند داتے چہرہ انصاف نہیں سارا نا چند آپ بھوکا دید دا چند آپ بھوکا دید دا پج لا کے آوے عید دا ایسے یوسفا دی واہ نہیں کوئی اچھی لینا سا نہیں ایسے چند نو پوچھتا کون آ سورج دی نیوی کون آ واقعہ کی نقشہ کہ وفا اندر وفا کیتا ہے وعدہ رحمان نے نام تیرے دا کلمہ پڑھنا جہان نے اے نبیاں تو وکھرا شان پایا سلطان نے کر کر پہنچیا دیکھو نام سرکار دا نام محمد والا وکار کے انسار دا نام محمد سدا اگر کچھ قوما کا ذکر بھی آئے فلانی قوم آئی سب نمانی جا رہی ہوں بھی میں آئے تو سانو ریس کے سنا یہ لکھا گیا جی میدان عرفان کا نقشہ عرفان کے میدان سن 38 ابرار بیٹھے ایک جگہ دیکھنا لکھا گیا سامنے ہم جتنے وہی تھا اس کے سامنے اوٹھا دے کے نزدیک بیٹھے نزدیک اوٹھا دے ہوئے نظر کے اٹھا سلطان عبدالعظیم راج سردار ہے بڈا بندہ شرا بندہ تو اس دے کے بیٹھا ہے دعا جگڑے راج ہر تک ساری وقت دوائے گا نئی کی فوج کے چولا ہو سکے کرو ماوا اپنے پتر پہلا اپنے سہاروں بیویاں اپنے خاندان گلوں کے بعد ٹانکیاں بھر کے کر دیا کو پار کے بولو بیویاں نے سر کی پکش نو جب سوری پکش مارتا سر نو تو نکسیرا فر گیا پھر وہ ٹاکی پاٹی ایک ہوش نہ شامل نہیں ہونا تو کوئی بڑا سخت ہاتھی ہونا تھا ابھی تو پاپا قبول ہو گئے پیسے دیں گے تو قبول ہونے ہیٹا بھائی کے دعائیں کرنے پھر دعائیں کرا رہے بھلے گا سارے بیٹھے ساتھ نہیں پکڑے اللہ یہ ہوں نقشہ بنیا لکھا گیا کہ وہ دیکھو ہاتھ پھیلائے کھڑا ہے ملک کا والی وہ دیکھو ہاتھ پھیلائے کھڑا ہے ملک کا والی وہ شوقت چاہو حشمت شان بھارت نے مٹا ڈالی وہ ننگے سر غبارا لوگ کیا پہلے لباس آیا وہ روتا مانگتا شاید میرے دادا رات کے پاس آیا اللہ تعالی کی داس پاس میں جڑا ہے کچھ فرمایا کہ اندر کشنا سے میرا ہر یا تو کردار میرے حبیب میرے خلیل تو بار بار لو کی تیرے کو پیدل چل کے آؤں گے یا تو کا ودار بہانا دانے تو لسیاں ڈاکیاں دے آؤں گے لسی ڈاکی واسطے لفظ زامے فرمایا زامے اس ڈاکی کو کہتے ہیں جی جس دن دروڑ تو ہے تو لپی ہوئے ماسی بری ہوئے سفر دیا منزل دیا ضرورت کے دار دیا بخار تو
کمزور اونٹ سینٹر میں ہو سکتے فرمایا دامن دست یعنی دورا دورا ہو ایدی تو دورا ہو کہ ایسے راہم تک اونٹ نشے ہو جائے ایدی دورا ہو سبحان بیانینا میں کل حقین حمیلی کہ تیرے کو ہر اوز رستے کو جیدے میں چھو کلک داخل ہے اوز سوڑ سوڑ امیلی کے رستے تو انہی امیلی کے دمانے ڈھونگے نہیں دست کہ کیوں ہی ڈھونگے پاس ہو جانے انہیں مانے کیوں ہے کہ ہمیں ایسا لگتا نہیں کیوں ہے پاسا تو ڈھونگا نہیں نہیں پاسا ڈھونگا ہے جنہوں راہتا رہا نہیں جہاں پاس ایسے لہنے امیر کے نام سما رہے ہیں ایسا روح ہے ریل میں لائن کچھ کھڑو جان دے ہو جتوں کھڑو دے ہو 524 جب تیر بڑا دور سے جان دے ہر مارو تو کاٹ ہو گئی اور دا بھی ہر مارو دور دو کنیجا میں جان دے تو دونے کاٹ رہے ہیں لائکہ جن دے ایک عمر نہیں چلی ایک عمر تو میں فرجن امیر دنگان باری آ رہا تو سمندرہ بھی نہیں ہوں سمندرہ بھی نہیں ہوں سبحان فرمایا ہم سمندر کے رستے پر ایروپلین بلشی اور زمین کے رستے موٹر دار سکوٹر سے آپ اپنیا تارا خدا جانے اسے کی بندہ جس سال اسی گئے تھا سال ایس سال تو پہلے تھا ابھی اتنے سال بعد پہ گئے تھا ابھی 16 لاکھ اور مولانا شہر مکہ نے کہا یہ کہ جیڑا بھائی نا شہر وہ 5-6 مہینے شہر مکہ کو تو پہاڑ 100 روپے پچھواڑے تک بعد میں لوگوں نے موٹر دے دیا 5 مہینہ تک آس پاس موٹر آس پاس موٹر آس پاس موٹر دے لوگ آپ اپنے ملکوں میں موٹر دے ابھی بولنے والے لوگ ہیں اسی طرح ایرانی لوگ اور پر بسر بندے ہو کے موٹر میں رکھتے اور دیش مار موٹر اللہ دیش اینی خرد اس قدر خرد اے سارے دا سارا سارے بھی سارے باب ابراہیم علیہ السلام کی سوال کا نتیجہ وہ ننگے سر گبارا لوٹا میں لباس آیا وہ روتا مانتا سار میرے دادا کے پاس آیا پرے دیکھو پرے پاندے جمعیت ہے غریبوں کی ہم بڑا دھیان مر پرے دیکھو پرے باندھے جمایت ہے وزیروں کی امیروں تاجداروں کی مگر شکلیں فقیروں کی لباس امتیازی کوئی گردا بنا نہیں جاتا کیوں مجھے بول والے فلانے پاسے دے تو واسطہ دا والے فلانے پاسے دے تو پتا والے فلانے پاسے دے اکالا والے فلانے پاسے دے تو ٹوکیاں روٹیاں والے فلانے پاس اسے لباس ہی ہے اتے کی کیتا ہے اتے یہ کیتا ہے کہ ایک چادر لکھ پتی ہوئی اس چادر کی بکر بار نیچے ہو جاؤ نشان دنگے نے ایسے ڈانگا لے کے مگر گھر تک چل جاتی ہے کہ جب نماز ڈھنگے پھر پڑھ پڑے تھے جب وہ سنت رسول لیتی مننی نہیں پھر حال سنت صدا لے کی مانے چلنا کیوں بھی میرے بزرگوں کتابیں کرتا نہیں اچھا بارہ دیا کتابیں کا ستارا ہو گئی دیا آگے ہو گئے اجے کئی بھی اتر ہو گیا ستارا ہے سات شام دیا چار دیگر دیا پیشیاں کنیا 12 پیشیاں چار سویر دیا کنیا ہو گئی چتاری ہو گئی ہے تو چتاری والے سوٹ کھا رہے چاہیے تو ہر سوٹ کھا رہے دے تو بچوں ہر دن نہ چھڑ جائے کہ یہ آدھانا بول رہی ہے میں رہتا ہی چھڑ جائیے تو یہ آدھا تیری مدد مانگنی ہے کہ تیر پھر تیری روان کرنے ایک جنہ کا کہ چھڑ کر نہ جائے ہاں جی جگہ چون تیرے چاری وار چنا یہاں کا نہ خود کہیں باہر باہر چنا کتابی رات دیاری رات جاتی یا کا نہ ہر دو اللہ مار کا کئی تھا شرار کسے بھی پورا نہیں کرتا اللہم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد
تقدیر بحث کا جلا محرم نہ تعلق رکھتا تھی اے میں بیان کر دیتا ہوں حضرت مولانا کو ہمارا ہے کہ میرے بعد ایک قدم بل خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی پیغمبر نے زندگی کا تو حالات کا جو سامنے کی وقت رکھیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ اندر فرعون نے دیکھ کے کیا میڈیا سروس چینل یوٹیوب تے چل دائے یزدانی شہید میڈیا سروس میڈیا سروس چینل یوٹیوب تے چل دائے